بسم الله الرحمن الرحيم بالبي نربي ورسولنا مدنيا بأخيه يصد الله مسمى بأليا وابنها بتول بولد تا والسبتا والشبلا هما نجل زكي ما بسجا دي وبل باكره والصادق حق النوا بموسى ورزا وَتَقِيًا وَنَكِيًا وَاوْ بِزِلَسْكَرِ وَالْحُجَّاتِ الْقَائِمِ بِالْحَقِّ الَّذِي يَزْرِبُ مِسْوَائِفْ بِحُكْمِ ذَلِيًا بِتَقَبَّلْ بِقَبُولٍ سبحان الله سبحان الله حسن رب دوانا بِهَنِيًا بِعَلِيًا بِعَلِيًا يا صاحب الزمان ادركنا بحق دم الله فضل الشهداء اللهم صل على محمد وآل محمد الصلوات نعره تكبير نعره تكبير نعره رسالت نعره رسالت نعره حیدری نعره حیدری صلوات بواز بلند پڑو اللهم صل على کائنات خالق تو ادا ٹر رہا ہے منظور فرماویں سید ذاتِ دا صفے ماتم بچھایا اپنی بارگاہ وچ قبول فرماویں ہر مومن موالی نو مولا ہر تکلیف پریشانی تو محفوظ فرماویں سعادت دے ویڑے قیامت تک وسدے رہن ہر مومن دی دعا مولا منظور فرماویں میں حقیر دی نوکری اپنی بارگاہ وچ قبول فرماویں ساڈی پہلی تے آخری بہت وڈی دعا ہے ساڈے بارہویں امام زمانہ دا جلدی ظہور فرماویں میرے نبی کو زمانہ سلام کرتا ہے سلامت رکھے میرے نبی کو زمانہ سلام کرتا ہے مگر حسین کو نانا سلام کرتا ہے بسم اللہ کرو بسم اللہ کرو میرے نبی کو زمانہ سلام کرتا ہے مگر حسین کو نانا سلام کرتا ہے وعدے جس گھرانے پہ اللہ درود پڑھتا ہے اسے وہ سارا گھرانہ سلام کرتا ہے مسلمان ذہن کی بتی جلا کے دیکھ مسلمان ذہن کی بتی جلا کے دیکھ گھر گھر میں حسین ہے چشمہ لگا کے دیکھ مسلمان ذہن کی بتی جلا کے دیکھ گھر گھر میں حسین ہے چشمہ لگا کے دیکھ کیوں تجھے دشمنی ہے علی اور حسین سے بہتر ہے کہ اپنا خون کا چیک اپ کرا کے دیکھ مولا تم سلامت رکھے سخی بادشاہ تم رنگ لمن صلوات باواز بلند بڑھو اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمدللہ رب العالمین الصلاۃ والسلام علی اشرف الانبیاء والمرسلین
مرسلين صلوات وختم النبيين وما أرسلناك إلا ورحمة للعالمين الصلوات عبد کو امارت رو آگئے دربار شام بسم اللہ کرام عابد کو رات رو آگئے دربار شام بسم اللہ کرام بسم اللہ کرام ترا یا چار منٹ میں پڑھنا حسین کی بازی ہے بسم اللہ کرام بسم اللہ میں کرا بابا حسین غازی ہوئی حسین دی مہاراجی نے بسم اللہ نماز دا کٹ کر کے ماں پوتر نو مار دے بسم اللہ کرو بسم اللہ کرو حسین دی مہاراجی نے بسم اللہ وقت نماز دا کٹ کر کے ماں پتر نو مار دے نہیں جایا انہوں سانگت جاڑ دے واہ بھائی واہ واہ بھائی واہ بسم اللہ بسم اللہ بسم اللہ جی بسم اللہ کرو حسین راضی ہوئے حسین دی ماں راضی ہوئے جتنے مومن حسین دی ماں مکان پرند
منت کرے نا پتراں نال دید قدر ڈھیر کرے دید قدر ویکھنی اے جد تک گھر ونے ایک وری پوتر نو جھنک دے میں جڑا شریف ہو سی غصے نال ویکھ سی جد دینو جھنک دے سے سر جھکا کر کے آسی بابا جھنکا جنے نا میں چوکھا ایسیاں گزریاں جڑیاں پیون بہو پیاریاں پہلی تھی نبیاں دے سلطان دے دوچی تھی ولیاں دے سلطان دی تریچی تھی غریباں دے سلطان دی میں نے حسین دی زیادی قسم ہے جتنیاں پیاریاں لخمی دے رہا پہلی تھی دا پاسا زخمی آئی دوچی دا سار زخمی آئی تریچی دا کان زخمی بابا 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 بسم اللہ کرو بسم اللہ کرو بسم اللہ کرو بسم اللہ کرو ہاتھ نہیں بنے ہاتھ نہیں بنے بابا میں نہ کرا میں نہ کرا بابا نہ کرا میں نہ کرا پہلی تھی نو مسلمان دروازے تے مارے دوجی نو چھتری شہرہ چماریا نے تریجی دی اپنی قسمت کمر تائیں مسلمان مریندر چھوٹ چھوٹے ہاتھ بن گیا دی آئی بابے دے قاتل آنکھ میں نو منہ دے نہ مار میرا رخسار زخمی ہے نو میں تماچے میں نو کرا پہلی دین اتنا ماریا نے حسین نانے دی مزار تے جھن پیا ہے رو کیا دا نانا قبر چوں باہر آ کے جواب دے کہنا تج کئی ہو جائی ماں وکھا جڑی اولاد تو مول کہیں دیا تیرے ہو دیا میری ماں نو اتنا ماریا ہے مول کہا کے بند مدینے بلی مدینے دی عورت دی سر تو ہاتھ کیوں نہ چاہدی بی بی لوہ کیا دی میرا سر زخمی ہے آدھی کی میں زخمی ہویا ہے آدھی میری چادر لہائی آنے چادر لہاں سر زخمی نہیں ہوندے بی بی آدھی تین پتہ نہیں میرے پھر آج مارے گئے ہیں انہاں کوئی ہتھ نہ لگائیے انہاں دے دیا